اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب دو مسلمان ایک دوسرے سے مصافحہ اور معانقہ کرتے ہیں، ایک دوسرے سے ملا کرتے ہیں، تو مصطفیٰ نے تعلیم دی کہ جب وہ ایک دوسرے سے جدا ہوتے ہیں، علیحدہ ہوتے ہیں، تو ان کے علیحدہ اور جدا ہونے سے پہلے پہلے ان کو بخش دیا جاتا ہے، ان کی مغفرت ہو جاتی ہے۔